ملنے والی کند کوٹ کے شہری کی میت پاکستان بھیجنے کے لیے 8 لاکھ روپے طلب کرنے کی خبر نشر کی، جس کا دفتر خارجہ نے نوٹس لیتے ہوئے لواحقین سے تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ اس بارے میں مزید جانیں گے ہمارے ساتھ موجود ہمارے نمائندے حضور بخش منگی سے۔ جی حضور بخش منگی، بتائیے گا کیا کہنا ہے اس حوالے سے دفتر خارجہ کا؟ جی بالکل، ہم اس وقت موجود ہیں جمشیر، جو کہ متاثرہ شخص تھا، نوجوان تھا، انسانی اسمگلنگ میں ایران چلا گیا، جہاں پر ان کی ہلاکت کے بعد ان کی لاش کا، ان کی میت کا 8 لاکھ روپے طلب کیے جا رہے تھے، جس کی خبر آج نیوز میں نشر کی گئی، جس کے بعد حکومت پاکستان حرکت میں آ گئی اور سفیر پاکستان خارجہ، جس نے رابطہ کیا ہے لواحقین سے، اور اس وقت ہم موجود ہیں اور لواحقین سے جاننا چاہیں گے۔ عمران خان میری مدد کرے، خدا واسطے میرا زور دار لیا، اللہ دا نالا۔ ہم آج کے ہم بہت شکر گزار ہیں، جیسے کہ یہ خبر چلی، اس یہ جو ہے اس کا لاش پھر پاکستان کے خرچے ہم واپس کروائیں گے۔ آج نیوز میں خبر نشر ہونے کے بعد حکومت جو ہے حرکت میں آ گئی، اور ان کے ساتھ وزیر خارجہ نے بھی رابطہ کیا، اور انہوں نے جس طرح سے ان کو طریقہ کار بتایا کہ ایک درخواست دی جائے، جس کے بعد پاکستان جو اخراجات ہیں وہ پاکستان ادا کر کے ان کی جو میت ہے جمشیر کی میت پاکستان لائیں گے۔ جی